بات کریں وہ ہم سے جہاں جہاں پہ بطور خاص فرمایا حضرات جہاں جہاں بھی حضرات ہیں انشاءاللہ مساوی ہوں گے. Oh,
یاد کریں مومن جہاں جہاں پہ بطور خاص انشاءاللہ مصاب ہوں. جہاں جہاں بھی آئے شعر بھی خاص طور سے پیش کر رہا ہوں. اس طرح مصاب ہوں گے بہن
میرے مومن بطور خاضی بند جہاں جا پہ تصور سہتے ہیں مقتا سماج میں حضرات جہاں جہاں پہ بطور خاص